السلام علیکم ناظرین، میں ہوں شیرین زادہ اور اس وقت میں سوات میں موجود ہوں. اور سوات میں اگر آپ دیکھیں تو بارش کا سلسلہ جاری ہے وقت وقفے سے. اور یہ جو بارش ہے یہ اسپیسیفک علاقوں میں ہو رہی ہے، مطلب پورے سوات میں ہے لیکن ایک جگہ پر ہے تو دوسری جگہ پر نہیں ہے. بہرحال بارش کا سلسلہ جاری ہے اور موسم انتہائی خوشگوار ہو گیا ہے. اگر آپ باغات دیکھیں، یہاں پر سارا سلسلہ اگر آپ دیکھیں تو بہت ہی شاندار موسم ہو گیا ہے. اور محکمہ موسمیات نے یہی اطلاعات دی ہے کہ تقریباً 3-4 دن سوات کے جو شہری علاقے ہیں یا جو بالائی علاقے ہیں وہاں وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری رہے گا. تھوڑا سا میں یہ بھی واضح کر دوں کہ فی الحال سیلاب کا کوئی خطرہ نہیں ہے اور نہ ہی کوئی ایسی بات ہے، لیکن پھر بھی احتیاط کی ضرورت ہے. اگر بہت زیادہ تیز بارش ہو تو اس پر آپ کو چاہیے کہ تھوڑی دیر کے لیے آپ رکیں، اور جب بارش رک جائے زیادہ سے زیادہ آدھا گھنٹہ جو ہے نا بارش رہتا ہے جاری، پھر ختم ہو جاتا ہے. تو اگر آپ یہاں آتے ہیں اور اگر آپ یہاں پر مطلب سوات میں موجود ہے یا آنا چاہتے ہیں تو یہ ضروری ہے، تھوڑا سا احتیاط ضروری ہے. باقی بارش یہاں معمول کی بات ہے، ہر روز یہاں پر بارش جو ہے نا وہ ہوتی رہتی ہے. تو یہ صورتحال ہے. تھوڑی دیر کے لیے اگر راستہ کوئی بند ہو جائے یا کوئی اس طرح ہو جائے تو آپ کو تھوڑا سا برداشت کرنا پڑے گا. باقی بارش یہاں معمول کی بات ہے اور سیلاب کا فی الحال کوئی خطرہ نہیں ہے. پی ڈی ایم اے نے تھوڑا سا احتیاط کرنے کی ہدایت کی ہے، خاص کر سیاحوں کو کہا ہوا ہے کہ تھوڑا سا آپ لوگ احتیاط کریں. تو میرے ساتھ رہے، میں نے آپ کو مزید بارش کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کرنا ہے. یہ اگر آپ دیکھیں تو راستے میں یہ درخت گرا ہے، تو یہ بھی اپنی آپ کے تحت لوگ یہاں پر لگے ہوئے ہیں، مقامی شہری ہے اور اس کو وہ کھول رہے ہیں. باقی جو دیگر محکمے ہیں ان کی طرف سے تو ابھی کوئی نہیں ہے، لیکن مقامی لوگ اپنے مدد آپ کے تحت راستے کو کھلوانے کی کوشش کر رہے ہیں. اور یہ کافی بڑی درخت ہے، مطلب ہے بھی لمبی بھی ہے اور موٹی بھی ہے. تو یہ مین روڈ تو نہیں ہے، اس کی متبادل روڈ بھی ہے، جی ٹی روڈ بھی ہے، لیکن یہ روڈ فی الحال بند ہے. اور آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر جو صورتحال ہے. فی الحال تو سیلاب کا کوئی خطرہ نہیں ہے، جتنی بھی سیاح آنا چاہتے ہیں تو وہ آئے. سوات میں چونکہ بارش ہے اور یہ سلسلہ جو ہے نا یہ جاری رہتا ہے. اگر بہت زیادہ تیز بارش ہو تو اس میں آپ نے تھوڑی سی احتیاط کرنی ہے. گاڑی کو آپ سائڈ پہ کھڑی کر دیں. جب وہ بارش کا جو ہیوی اسپیل ہوتا ہے 1 گھنٹہ یا آدھا گھنٹہ وہ گزر جائے، پھر آپ نے مطلب گاڑی ڈرائیونگ شروع کرنی ہے، اپنے منزل مقصود تک آپ نے جانا ہے. تو یہ سلسلہ ہے. میں چاہتا ہوں کہ آپ کا سفر خیریت سے ہو. باقی محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ تقریباً 3 دن سوات کے مختلف علاقوں میں بارش کا سلسلہ وقفے سے جاری رہے گا. راستہ کھل گیا ہے، تقریباً کوئی آدھا گھنٹہ ہم نے انتظار کیا، لیکن ہم میں صبر نہیں ہے. بس ہر کوئی سرکاری گاڑی ہے. بارش ابھی تھم گیا ہے، لیکن یہ میں واضح کر دوں کہ یہ مسلسل بارش نہیں ہے. ایک آدھا گھنٹہ 24 گھنٹے میں 1 گھنٹہ 2 گھنٹے بارش، پھر بادل. تو یہ سلسلہ جاری رہے گا. تو اگر آپ سوات آتے ہیں تو وہ خطرے والی کوئی بات نہیں ہے. تھوڑا سا جب بہت زیادہ بارش ہو تو اس میں تھوڑا احتیاط کریں بس.
जा जा जा